सामीर व नाज़रीन, ये हमारे मुल्क का जो मजहबी तबका उलमा इकराम है, ये बहुत ही ज़्यादा दकियानूस हैं और शिद्दत पसंद और तंग नज़र हैं। ये हमारे माशरे को आगे बढ़ने से रोकते हैं और ये हमारे माशरे के तरक्की में सबसे बड़ी रुकावट ये है। क्योंकि आज आपने इस्लामाबाद में एक वाक़या सुना होगा जो न्यूज़ चैनल्स की ज़ीनत बना। आपने सुना होगा कि एक मौलवी साहब के बेटे ने या एक मौलवी ने आज अपनी बीवी को सर में लोहे के डंडे मारकर उसे मार दिया है। सारा नामी 37 साला औरत जो कनेडियन शहरी थी, उस इस्लामाबाद के एक इलाके में पार्लियामेंट की नाक के नीचे उसे मार दिया गया और ये काम करने वाला मौलवी है। चूँकि वो औरतों के हुकूक नहीं जानता, औरतों के हुकूक को रोकता है और इस माशरे में औरत को मर्द के शाना बशाना चलने से रोकता है और वो दकियानूस है और ऐसे अफ़ाल वही कर सकता है। आपको याद होगा, इससे पहले भी एक मौलवी ज़ाहिर जाफ़र नामी ने वो नूर मुक़द्दम को इस्लामाबाद में इसी तरह अपने घर पर बुलाकर भी इस तरह से बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया था, छुरियों से उसके आज़ा को काट दिया था। वो भी एक मौलवी था और एक मौलवी ख़ानदान, एक बैकग्राउंड से ताल्लुक़ रखने वाला था। उसने भी ऐसा किया क्योंकि ये लोग औरत के हुकूक नहीं जानते, औरत का इज़्ज़त व एहतराम नहीं जानते। इनको पता नहीं है कि औरत क्या है और औरत की क्या अहमियत है इस माशरे में और औरत को क्या हुकूक दिए गए हैं इस माशरे में। ये दीन इस्लाम, क्योंकि ये दीन इस्लाम से बहुत दूर हैं। लेकिन अफसोस, ऐसे जुमले कसने वाले वो ज़रा गौर कर लें कि जब भी इस मुल्क में ऐसे वाक़यात पेश आते हैं कि औरत के साथ जुल्म किया जाता है, नारवा सलूक किया जाता है, तो उनके पीछे किस किस्म की जहनीत और सोच वाले लोग होते हैं। वाक़या पेश आया है, याज़ अमीर नामी एक सहाफ़ी और एक साबका सियासतदान, उसके बेटे ने अपनी 37 साला बीवी को, जो उसकी तीसरी बीवी थी, उस मामूली से तू तकरार पर उसके सर में लोहे के राड मार कर उसे कत्ल कर दिया और उसकी लाश को वो बाथ टब के अंदर छुपा दिया गया। ये सारा वाक़या आप सुन और देख रहे होंगे। लेकिन लिबरल यहाँ पे चुप है और लिबरल का फिर भी यही कहना है कि मौलवी पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट है, ये दकियानूस हैं और ये माशरे को आगे बढ़ने से रोकते हैं। इनकी वजह से शिद्दत पसंदी और दहशत गर्दी और मुल्क के हवाले से दीगर ममालिक में जो बदनामी और बेइज्जती होती है वो इन मौलवियों की वजह से होती है। जबकि आप देख चुके हैं इस तरह के माकबल होने वाले वाक़यात भी अगर आप देखते जाएं, सबका ताना बाना किन लोगों से मिलता है, कौन लोग हैं जो इन मामलात में वो पेश हैं और कौन औरतों के साथ जुल्म करते हैं। दरअसल ये वही लोग हैं, ये वही सोच और फ़िक्र रखने वाले लोग हैं जो 8 मार्च को औरत मार्च के नाम पर मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों और शहरों में एक ड्रामा रचाते हैं कि औरत को हुकूक हासिल होने चाहिए, औरत को आज़ादी दी जाए। दरअसल ये वही जाफ़र नामी और ये आज जिस शख्स ने ये काम किया, ये वही सोच रखने वाले लोग हैं जो आज़ादी औरत के नाम पर औरत के जिस्म तक पहुंचने के लिए सारा कुछ करते हैं और उनके साथ खड़े होकर बैनर और कतबे और ये सारा शोर शराबा इसलिए होता है ताकि वो औरत तक आसानी से पहुंच जाएं और उसके बाद वो जो चाहे मर्ज़ी है वो करें। इसीलिए वो कहते हैं हमारा जिस्म और हमारी मर्ज़ी। इसी तरह के लोग ये आज इन अफ़आल में पाए जाते हैं। औरतों पर जुल्म करना, औरतों को तशद्दुद का निशाना बनाना, यहाँ तक कि उनको कत्ल कर देना, ये आज तक आपने किसी न्यूज़ और किसी मीडिया पे किसी मौलवी के नाम से नहीं सुना होगा। जब भी आपको ऐसे मामलात मिलेंगे, ऐसे केस आपके सामने आएंगे, तो वो ऐसे ही लोगों के मुताल्लिक़ होंगे जो साला साल मीडिया पर औरत की आज़ादी के नाम पर शोर मचाते हैं। इस्लाम आज़ादी देता है, इस्लाम हर इंसान को हुकूक देता है, लेकिन वो हुकूक इज़्ज़त, अदब, एहतराम के दायरे में है, वो जिस्म तक पहुँचने के लिए नहीं है जो हमारा लिबरल मीडिया और
وہ لبرل آنٹیاں وہ عورت کے حقوق کے نام پر آ کے لوگوں کو عورتوں کے جسم تک پہنچانے کے بعد اس کا سلوک اور اس کا انجام ہر سال ایک نئی سٹوری سے آپ کے سامنے نظر آتا ہے۔ ایسے لوگوں سے آپ کو بچنا ہے، اپنے معاشرے کو بچانا ہے، اور آپ کو سمجھنا ہے کہ یہ لوگ ہر واقعہ خود کرنے کے بعد مولوی کو اس ملک کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ کیوں سمجھتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے کہ مولوی ہی وہ شخص ہے جو ہم جنس پرستی پہ آواز بلند کرے گا، کیونکہ یہ خود تو یہ چاہتے ہیں کہ یہ کام ہو، چونکہ یہ ملوث ہیں اور اس کو یہ تحفظ دینا چاہتے ہیں کہ ان کے لیے راہ آسان ہو۔ لیکن اگر مولوی بولتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مولوی ہم جنس پرستی کے خلاف ہے، اور پھر عورت کے ساتھ ظلم ہوتا ہے، مولوی بولتا ہے اس لیے کہ وہ عورت کے ساتھ ظلم کے خلاف ہے اور ماں، بہن، بیٹی، بیوی کے حقوق کا علمبردار ہے۔ لیکن یہ جو ایک دن این جی اوز اور مغربی دنیا کے چندوں پہ آ کر جو آوازیں بلند کرتے ہیں، ان کا مقصد صرف اور صرف عورت کے جسم تک آزادی سے پہنچنا ہے۔ اس کے بعد یہ جو کچھ کرتے ہیں ہر سال وہ ایک نئی سٹوری کی طرح، کل بھی آپ کے سامنے ایک سٹوری آ گئی ہے۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ کون لوگ ہیں۔ چند دن پہلے اسی شخص کا باپ، یہ سینئر جو صحافی ہے ایاز میر، یہ اپنے تقریر کے دوران کہتا ہے کہ میں بھی شراب پی لیا کرتا ہوں، کوئی پرابلم نہیں ہے اگر یہ شراب کوئی بھی پی لے، ایک اپنی آزادی ہونی چاہیے ہر انسان کو کہ اپنی زندگی میں جو کرے۔ آپ کو اس بات کا علم ہے کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ شراب ہر بے حیائی اور برائی کی جڑ ہے۔ جب آپ پی لیتے ہیں تو آپ دھت ہو جاتے ہیں، پھر آپ کو پتہ نہیں چلتا کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ کل کے معاملے میں بھی یہی عنصر کہیں نہ کہیں موجود ہے، اور اس سے پچھلے سال ظاہر جعفر نامی نور مقدم کے ساتھ جو معاملہ ہوا، اس میں بھی کہیں نہ کہیں اسی شراب اور نشے کا عنصر شامل تھا۔ یہ مغرب زدہ لوگ اور یہ لبرل انٹیاں اور یہ ان کی چند مافیا اور چند این جی اوز اس ملک میں یہی کچھ لانا چاہتی ہیں جو کل آپ نے دیکھا ہے۔ اگر آپ اس سے بچنا چاہتے ہیں، اپنے معاشرے کو بچانا چاہتے ہیں، اپنے معاشرے کو ان چیزوں سے آزاد کرنا چاہتے ہیں، ایک حقیقی آزادی اور حقیقی حقوق ہر ایک کو دلانا چاہتے ہیں، چاہے وہ ٹرانسجنڈر کے حقوق ہوں، چاہے وہ خواجہ سرا کے حقوق ہوں، چاہے وہ عورتوں کے حقوق ہوں، چاہے وہ مردوں اور بچوں اور بوڑھوں اور ضعیفوں اور جانوروں تک کے حقوق ہوں، وہ ہمارا اسلام ہمیں سکھاتا ہے۔ آپ اسلام کے دامن میں آئیے، ہر حقوق آپ کو ملے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ آپ کا معاشرہ آپ کو حقوق نہیں دیتا، تو وہ معاشرے کی برائی ہے، وہ معاشرے کی خرابی ہے، لیکن اسلام آپ کو ہر ایک حقوق دیتا ہے۔ اس لیے ہمارا معاشرہ جب اسلامی ہوگا، اس میں نظام خلافت کا قیام ہوگا، تو آپ کو ہر حقوق آپ کی دہلیز پہ ملے گا۔ پھر آپ کو حقوق کے لیے عدالتوں اور مختلف دروں کے پر جانے کی اور سر جھکانے کی اور ٹھوکریں کھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اس لیے اسلامی معاشرہ ہی ہمیں تمام انصاف اور حقوق دلا سکتا ہے۔ ہم اس معاشرے کے لیے، اسلامی بنانے کے لیے اور اسلامی خلافت کے لیے آج سے اپنی کوشش اور جدوجہد وہ شروع کر دیں۔ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب اس ملک کو جس مقصد کے تحت اور جس نظام کے تحت حاصل کیا گیا تھا، وہ نظام انشاءاللہ اس کا مقدر ہوگا، اور لاکھوں قربانیاں جو دی گئی تھی، ایک دن وہ خون، وہ قربانیاں رنگ لائیں گی، اور اس ملک میں اسلامی نظام کا نفاذ ہوگا، اور کسی کے ساتھ ظلم، ناانصافی، تشدد، جبر نہیں ہوگا۔ ہر ایک کو حقوق دیے جائیں گے، جو حقوق مدینہ نبی علیہ السلام اور ان کے بعد خلفائے راشدین، صحابہ اکرام اپنے ملک کی رعایا کو دیا کرتے تھے، وہ سارے کے سارے حقوق وہ اس ملک میں ہر ایک کو ملیں گے۔ ناس کی بھی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ آگے بڑھیں اور اہل علم اور دیندار طبقے کا ساتھ دیں، اور دین سے رہنمائی لیتے ہوئے اس معاشرے کو اسلامی، فلاحی اور خلافت کے نظام کے نفاذ کے لیے جدوجہد کرنے والے لوگوں کا ساتھ دیں۔ اور یہ جمہوریت زدہ لوگ یہ آج تک ہمیں کچھ نہیں دے سکے، نہ اور سوائے ہمارے ملک کو کھانے کے۔ آج آپ اس بات کا عہد کر لیجئے کہ ہم اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے جدوجہد شروع کر رہے ہیں۔ آج اگر آپ اس کا عزم کر لیتے ہیں تو وہ وقت دور نہیں ہے جب امن، سکون، چین اور راحت و آرام آپ کا مقدر بنے گا۔